Joseph Edison, Alexander Poop, Dr. Johnson. تعارف و تمہید ادبی تدقیق کی تاریخ میں جن نقادوں نے نو کلاسیکی کی رجحان کو تقویت پہنچائی اور قدیم یونان و روم کے بلند مرتبہ نقادوں اور شاعروں کے فکر و فن کے ایک جہان بیکراں کو دائمی سرچشمہ روایت کے طور پر اخذ کیا ان میں بین جانسن، ڈرائیڈن اور ڈاکٹر جانسن کے علاوہ پوپ بھی شامل ہے. پوپ کے تنقیدی تصورات کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے اس کی تصنیف ایسے آن کرٹیسزم ایک استثنائی مثال ہے. علاوہ اس کے پریفیس ٹو شیکسپیئر، دی آرٹ آف تھنکنگ اور دا پریفیس ٹو دا ٹرانسلیشن آف دا ایلیڈ میں بھی شاعری کے بارے میں جستا جستا اس کی آرا کا پتہ چلتا ہے. ایسے آن کرٹیسزم میں اس نے جو خیالات اور تصورات قائم کیے ہیں ان کے ماخذ ہوریس کی آرٹ پوئٹیکا، ودا کی دی آرٹ پوئٹیکا اور بوالو کی الارٹ پوئٹک ہیں. شاعری کے منصب اور اصولوں کے بارے میں وہ ان کے قائم کردہ تصورات کی ترجمانی کو کافی سمجھتا ہے، جو ترجمانی سے زیادہ اپنے عہد کی دانش کے لیے یاد دہانی ہے. پوپ در حقیقت ارسطو، کوئنٹلین، باسو، راپاں، بوالو وغیرہ کی شاعری کی تھیوری کی تشہیر و اشاعت کے حق میں محض ایک ذریعے کا کام کرتا ہے. وہ اپنی طرف سے کچھ جوڑتا ہے، نہ کمیاں نکالتا ہے اور نہ ان کی بنیاد پر کوئی نیا نظریہ تشکیل دیتا ہے. لیڈی ایم واٹرلی ماؤنٹین، جو اس کی دوست تھی، پوپ کے سارے خیالات کو سرقہ کہتی ہے. غالباً پوپ کے لیے یہ بھی ایک اعزاز کی بات تھی. پوپ کے ایسے کو تین حصوں میں منقسم کیا جا سکتا ہے. پہلا حصہ، پہلی سطر سے 200 سطر تک، جس میں تنقید کے فن کے تعلق سے عمومی باتیں کہی گئی ہیں، جن کا انحصار فطری استعداد، مشق و مہارت اور قدماں کے عظیم کارناموں اور اصولوں پر ہے. دوسرا حصہ 201 سے 559 تک کے سطروں پر مشتمل ہے، جس میں وہ غلط قسم کی تنقید کے اسباب کی نشاندہی کرتا ہے. تیسرا اور آخری حصہ، جو 560ویں سطر سے شروع ہو کر 744ویں سطر پر ختم ہوتا ہے، بنیادی حیثیت کا حامل ہے. اس میں وہ قدماں سے فرانس تک کے نقادوں سے اخذ کردہ اصولوں اور ضوابط کو بنیاد بناتا ہے، جن کو رہنما بنا کر ہی کوئی نقاد تنقید کے عمل سے گزر سکتا ہے. پوپ کے ادبی تصورات پہ ایسا کچھ نہیں ہے جسے نیا کہا جا سکے. شاعری اور تنقید میں اس نے بڑے استقلال اور اعتماد کے ساتھ کلاسیکی اصولوں کی تحسین کی اور انہیں اپنی شاعری اور تنقید میں منطبق بھی کیا. اس کے نزدیک سچے ذوق کو پانے کی کلید کلاسیکیت کی پیروی میں ہے. کلاسیک صحیح معنی میں فطرت سے آگاہ اور فطرت کے پیروکار تھے. وہ فطرت جسے وہ ضابطہ بند کہتا ہے، اس کی یہ بیت بہت مشہور ہے اور مستقل حوالے کا حکم رکھتی ہے کہ ہومر کے کاموں کو اپنے مطالعے میں رکھو اور محظوظ ہوں، دن میں انہیں پڑھو اور رات میں ان پر غور کرو. پوپ نے جن قدمہ کے اصولوں کو فطرت کا نام دیا تھا اور جن کی پیروی کو فطرت کی پیروی سے تعبیر کیا تھا، ان میں ارسطو، ہوریس، ڈائیونیسیس، پیٹرونیس، کوئنٹیلین اور لانجائنس کا شمار کلاسکس میں ہے، اور جدید کلاسیکیوں میں ودا، بوالو، شیفیلڈ، روساما اور والش کے نام آتے ہیں. لانجائنس سے وہ تخیل کا سبق نہیں سیکھتا، اس کے محض تصور ترفو یعنی سبلیمٹی سے متاثر ہے، کیونکہ اس حوالے سے اسے اسلوب کا وہ تصور مل جاتا ہے جو زبان و بیان میں اعلیٰ، نفیس، پروقار اور شکوہ آگینی کے ساتھ مشروط ہے. پوپ کے لیے تخیل کا تفاعل کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، کیونکہ ذکاوت یعنی وٹ ہی بنیادی قانون ہے.
تنقید صرف صحیح درست اور معقولیت کو جانچنے کی کسوٹی ہے. شاعری محض ذکاوت فطرت اور قدبا کی پیروی کا دام ہے. شعری تلفیظ اور اس میں درستگی اور آراستگی ہی خاص معیار ہے. وٹ کے بارے میں ایڈیسن اور ڈرائیڈن نے اپنے اپنے طور پر تصور قائم کیا تھا. پوپ ایڈیسن کی نسبت زیادہ ڈرائیڈن کا زیادہ حامی ہے, بلکہ اس سے ایک قدم آگے نکل کر بٹ کی تعریف ان لفظوں میں بیان کرتا ہے, سچی ذکاوت فطرت ہے جسے سنوارنے کی توفیق ہے, اسے جو کچھ کے خیال کیا گیا ہے لیکن جو ہمیشہ بہتر اظہار سے رہ جاتا ہے. یعنی وہ خیال کی اہمیت سے تو واقف تھا لیکن اسے تخیل کا نام نہیں دے سکا اور یہ نہیں بتا سکا کہ نفسیاتی یا ذہنی یا تخلیقی عمل کے دوران واقع ہونے والے اسباب کیا ہیں جو خیال کو بہتر طور پر بروز اظہار میں لانے کی راہ میں مانے آتے ہیں, یا یہ کہ جو بات سوچی گئی وہ اتنی ہی خوبی کے ساتھ بروز اظہار میں کیوں نہیں آتی. پوپ نے شاعری یا تخلیقی فن یا اس کی ماہیت تفاعل یا قدر کے بارے میں ایسا کوئی نیا تصور فراہم نہیں کیا اور نہ ہی قدیم کی روح کو سرچشمہ اکتساب سمجھا. ڈاکٹر سیمول جانسن ایک نقاد, شاعر, لغت نویس اور تدوین کار تھا جس کی شاعری ذاتی احساس کے رنگ سے آری اور بے حد تعمیم زدہ تھی. آخری برسوں کی تدقید کے اعتبار سے ایک اہم نقاد, ایک ممتاز لغت نویس اور ایک بلند مرتبہ تدوین کار جو اس کی تحقیقانہ بصیرت اور علم و فضل کا امتیازی شعبہ عمل تھا. بلا شبہ وہ اپنے صحیح معنی میں ایک بڑا اسکالر تھا. انگریزی ادب کی تاریخ میں وہ پہلی قاموسی شخصیت تھی جسے بحر العلوم بھی کہا جا سکتا ہے. 1775 میں ڈکشنری کی اشاعت کے بعد جانسن کو غیر معمولی شہرت ملی. ایک وقت تھا جب آکسفورڈ کے کالج پیمبرک میں اس نے داخلہ لیا تھا لیکن باوجود وہ اپنی تعلیم جاری نہیں رکھ سکا. اسی آکسفورڈ نے اسے ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری تفویض کی جو اس کے لیے بہت بڑا انعام تھا. 1765 میں شیکسپیئر کی تدوین سے اس کی شہرت میں غیر معمولی اضافہ ہوا. متنی تنقید کے لحاظ سے یہ ایک اعلیٰ درجے کا کام ہے. اسے صحیح متن کی تلاش میں گہری تلاش و جستجو کی, ماخذ تک پہنچنے کی سعی کی. اس کا پیش لفظ, اس کی محققانہ اور ناقدانہ بصیرت, اس کی جفا کشی اور جگر کاوی کا بہترین مظہر ہے. درمیان میں ایک طویل عرصہ وہ خاموش رہا لیکن عمر کے آخری 7 برسوں میں اس نے انتہائی گراں قدر لمحوں سے اس کی بھرپائی کر دی. تنقید کے لحاظ سے لائیوز کی صورت میں وہ ایک بے بدل عالم کے طور پر اپنے آپ کو بنوا لیتا ہے. سبق کا مقصد, عہد نشاط ثانیہ جسے الیزابیتھ بھی کہا جاتا ہے, ایک نئی ہوش مندی کا عہد تھا. آزادی ذہن و ضمیر سے جس کی خاص شناخت قائم ہوتی ہے, لیکن بعد کے دور نے قدامت کی اس دلدادگی کو ایک تحریک میں بدل دیا. ڈرائیڈن تو کئی اعتبار سے قدامت کا معترف ہونے کے باوجود اپنی بصیرت کو بھی آزماتا ہے. ایڈیسن, پوپ اور ڈاکٹر جانسن نے قدامت کو دائمی سرچشمہ فکر و فن سے تعبیر کیا. ہمارے طلباء کے لیے یہ ایک دلچسپی کا موضوع بھی ہے کہ کیسے ایک حاوی رجحان کو دوسرے عہد کا حاوی رجحان پیچھے دھکیل دیتا ہے, کیسے ادبی اور فنی قدروں میں انقلابی تبدیلیاں واقع ہو جاتی ہیں. ہر عہد کے معیار گزشتہ سے روشنی اخذ بھی کرتے ہیں اور اس سے ایک الگ راہ نکالنے کے لیے کوشاں بھی رہتے ہیں. ہمارے طلباء کے لیے مذکورہ تینوں نوکراسی نقادوں کے تصورات قطن نئے ہیں. انہیں معلوم کر کے وہ اس دور کی مجموعی حیثیت سے آگاہ ہو سکیں گے اور مجموعی تخلیقی مزاج اور تنقیدی رویوں کا علم حاصل کر کے اپنی کوئی رائے قائم کر سکیں گے. نو کے لحسکیت اور ایڈیسن کا ذہنی تناظر. کسی بھی تاریخ میں ادواری تقسیم ایک بہت بڑا بنیادی مسئلہ ہوتا ہے. اسے ہر تاریخ نگار اپنی بصیرت
اپنے مطالعے کی روشنی میں مختلف عنوانات کے تحت مربوط کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بعض تنقید کی تاریخ لکھنے والوں نے بین جانسن کو نشاط سادیاں سے وابستہ کیا ہے، اور بعض کے نزدیک وہ نو کلاسیکی تھا اور اسے ڈرائیڈن، ایڈیسن، پوپ اور ڈاکٹر جانسن کی صف میں شامل کرنے کی کوشش کی گئی۔ بعض کے خیال میں بین جانسن، بوالو اور ڈرائیڈن تینوں نو کلاسیکی تحریک کے نمائندہ تھے، اور ایڈیسن، پوپ اور ڈاکٹر جانسن کا تعلق ایج آف ریزن یعنی معقولیت پسند دور سے تھا۔ اس اعتبار سے ڈاکٹر جانسن نو کلاسی نقاد بھی ہے، بیک وقت معقولیت پسند بھی۔ ایلیزبیتھ عہد نشاط سادیاں کے عہد میں جس روشن خیالی اور معتدل رویوں کی نشو و نما ہوئی تھی، وہ کلاسیک اور ان کے اصولوں کی پاسداری اور اعتراف کے باوجود انہیں تمام و کمال قبول کرنے سے عموماً گریز کیا گیا تھا، معقولیت پسند دور میں یہ سلسلہ برقرار نہیں رہ سکا۔ تخلیقی سطح پر جس ذہنی آزادی نے ادب کی عظمت کا نیا تصور دیا تھا، لوگوں کے ذوق کی تربیت کی تھی، تخیل کو معنی دیے تھے، اس کی توسیع نہ ہو سکی۔ کلاسیکی اصول پرست نے ایک طرف یونان و روم کو قبلہ بنایا، دوسرے فرانس کے نو کلاسیکیوں کی تقلید کو وقار کی چیز خیال کیا، اور فطرت، ذکاوت یا تخیل سے متعلق بنیادی سوالوں کو میکانیکی طور پر سمجھنے سمجھانے کی کوشش کی۔ ایڈیسن کو نو کلاسیکی تحریک کا ایک مخصوص و مثالی نمائندہ کہا جا سکتا ہے۔ اس نے نو کلاسیکی اصولوں کی توضیح کی اور اپنی شاعری میں عملاً انہیں منطبق بھی کیا۔ ایڈیسن لاک، برک اور ہابس جیسے فلسفیوں کے معقول پسندانہ تصورات کا زبردست معیت تھا۔ لاک کا تخیل کے تعلق سے قطعاً عقلی تصور تھا۔ لاک نے اس تصور کو ہابس سے لیا تھا، جو ذہن کے دو تفاعل بتاتا ہے، ایک عمل ادراک، دا ایکٹ آف پرسیپشن، جسے وہ حواس سے متعلق کر کے دیکھتا ہے۔ لفظ تخیل کا اطلاق وہ بصری تجربے میں آنے والی اشیاء کے ادراک پر کرتا ہے، اور دوسرا عمل استفسار، دا ایکٹ آف ویژولائزیشن یعنی تصور کرنے کا عمل، ذہن کے کرنے کا عمل جس کا تعلق یادداشت سے ہے اور جس کا کام ان تاثرات کی بازیافت سے وابستہ ہے جنہیں وہ تنزل پذیر حواس سے تعبیر کرتا ہے۔ ہابس خیالات ہی کو حواس کہتا اور خیال کرنے کے عمل کو حواس سے مربوط کرتا ہے۔ مثلا جیسے ہی سامنے سے نظر آنے والی شے ہٹا دی جائے یا دیکھنے والا اپنی آنکھ بند کر لیتا ہے، تب بھی اس کا پیکر یا خیال ہمارے ذہن میں ہوتا ہے، حالانکہ وہ اتنا صاف نہیں ہوتا۔ ہابس کا کہنا ہے کہ لاطینیوں کی نظر میں یہی تخیل تھا، جبکہ یونانی اسے خیال آرائی، متصورہ یعنی فینسی کہتے تھے، جو صرف ظاہری صورت کے تجربے تک محدود ہوتی ہے اور جس کا تعلق صرف ایک حس یعنی سینس سے ہوتا ہے۔ اس طرح ہابس کے نزدیک تخیل کچھ نہیں ہے سوائے تنزل پذیر حس یعنی ڈیکینگ سینس کے، اور جو ہر ذی روح مخلوق کو میسر ہے۔ گویا تنزل پذیر حس ایک خام مواد ہے۔ فنکار کا تخلیقی تخیل اپنے فنی شہپارے میں جسے بروئے کار لاتا ہے، ایڈیسن لفظ تخیل سے بصری تجربے میں آنے والی اشیاء کا ادراک مراد لیتا ہے، اور ثانوی امثال یعنی تصورات کا سرچشمہ اسی کو کہتا ہے۔ اس کی نظر میں تخیل ملنے والے انبساط کا تعلق بصارت سے ہے۔ وہ انبساط کو بھی دو زمروں میں تقسیم کرتا ہے، ایک کا تعلق بصری تجربے میں آنے والی اشیاء اور ان کے ادراک سے ہے، دوسری ثانوی انبساط جس کا تعلق بصری تجربے میں آنے والی اشیاء کے امثال سے ہے، یعنی جب وہ اشیاء ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہوتی اور ہماری یادداشت میں محفوظ ہو جاتی ہیں، یا جو اشیاء کے بجائے اشیاء کے ذہنی پیکر یا محض خیال کی شکل اختیار کر لیتی ہیں، جنہیں وہ غیر موجود یا افسانوی یعنی فکٹیشس کہتا ہے۔ اسکاٹ جیمس برک کے حوالے سے
ذہن کی تین قوتیں بتاتا ہے. حواس جو اشیاء کی ظاہری صورت کے تجربے سے وابستہ ہیں, تخیل جو اشیاء کے پیکروں کو اسی صورت میں پیش کر دیتا ہے جس صورت میں اسے حواس سے ملے تھے, تعقل کی وہ قوت جس کا تعلق امتیازات قائم کرنے سے ہے. ایڈیسن کے نزدیک تخیل اپنی پہلی سطح پر فطرت کا ادراک ہے. دوسرا, ان امثال کی ذہنی نمائندگی سے تعلق رکھتا ہے جن کا مصدر اوریجنل ادراکات ہیں. لاک ان سائنسدانوں میں ہے جن کے نزدیک بصارت کی بنیادی اہمیت ہے, جس کے بوتے پر تمام طرح کی سائنسی دریافتیں عمل میں آتی ہیں. ایڈیسن کا کہنا ہے کہ یہ بصری حس ہی ہے جو متخیلہ کو متنوع امثال یعنی آئیڈیاز فراہم کرتا ہے. گویا ایڈیسن تخیل کی اس تفاولی قوت سے آگاہ تھا جو ہر تجربے یا شے یا مشاہدے کو تخلیق کے عمل سے گزارنے کی استعداد رکھتی ہے اور جو ایک روحانی تصور ہے. مجموعی طور پر ایڈیسن کے نزدیک تخیل یادداشت ہی کی ایک شکل ہے, اسے ہارٹلی کے تلازماتی تصور کا بھی علم نہیں تھا جسے ورزبرت اور کالج بروکار لائے تھے. حتیٰ کہ ڈرائیڈن سے بھی اس نے کوئی سبق نہیں لیا جس نے شیکسپیئر وغیرہ پر بحث کے دوران تخیل کے تفاول کو اس کی غیر معمولی تخلیقیت سے جوڑا تھا اور جو بعض اعتبار سے کالج کی پیش روی بھی کرتا ہے. ایڈیسن کے نزدیک فطرت بھی وہی ہے جس کا ہم مشاہدہ کرتے ہیں, نیز یہ جو عظیم نئی خوبصورت دنیا ہے اس کا ابلاغ و علم بھی ہم اپنے حواس ہی کے ذریعے کرتے ہیں. نو کلاسیکیت اور پوپ. پوپ فطرت کی نقل کو تین معنی کے تناظر میں دیکھتا ہے. نمبر ایک, فطرت بحیثیت ایک اعلیٰ حقیقت کے, یہ تصور کس حد تک افلاطون کے تصور امثال یعنی آئیڈیا سے ملتا جلتا ہے. پوپ کے لفظوں میں, پہلے فطرت کی پیروی کرو جو تمہاری رائے کی تعین کرتی ہے اپنے معیار کے مطابق جو کہ ہمیشہ ایک جیسے رہتے ہیں. پوپ نے یہاں فطرت کو ایک آئیڈیا کے طور پر عکس کیا ہے جس میں کبھی تبدیلی واقع نہیں ہوتی, یہ حقیقت کی تجرید ہے. نمبر دو, فطرت ایک آفاقی تنظیم کے طور پر جس سے ضابطے میں لا کر ایک مرتب شکل دے دی گئی ہے, گویا اصولوں کے لائحہ عمل کے طور پر اس کی تنظیم کی گئی ہے اور اسے پیش کیا گیا ہے. اصول جو قدیم کے دریافت کردہ ہیں, ایجاد کردہ نہیں, ہمیشہ سے ایک جیسی فطرت کے مطابق, بلکہ فطرت جو ضابطہ بند ہے. اس طرح پوپ جمالیاتی اصولوں اور فطرت کو سائنسی قوانین کے طور پر عکس کرتا ہے جن کا مقصد انتشار میں ایک نظم و ترتیب قائم کرنا ہے. نمبر تین, ادب کے عظیم نمونوں کے طور پر فطرت کی شناخت قائم کرنا ہومر کی پیروی کے بانی فطرت کی پیروی کے ہیں. فطرت مثالی جوہر کی تجسیم کرتی, حقیقت سے اعلیٰ درجہ رکھتی اور جو نسبتاً زیادہ منظم, مربوط اور کسی بھی خامی اور نقص سے آزاد ہے. فطرت جو عیب سے عاری اور دائمی الوہی تنویر ہے, شفاف, غیر مبدل اور آفاق کو منور کرنے والی زندگی, قوت اور ایک آفاقی تنویر جو بیک وقت سرچشمہ ہے مقصد کا اور فن کے ذوق کا. پوپ کے یہاں ذکاوت, وٹ, غیر معمولی استعداد کے معنی میں ہے جو کسی بھی شاعر کے لیے سب سے ضروری چیز ہے, اور ذوق یا تعقل اور سوجھ بوجھ کی صلاحیت ججمنٹ نقاد کے لیے ضروری ہے. دونوں صلاحیتوں کو وہ فطرت کی دین قرار دیتا ہے. تعقل کی اہلیت حاصل کی جاتی ہے, اسے ترقی دی جاتی ہے, بالکل ایسے جیسے فطری اہلیت کی قطع برید کی جاتی ہے اور اسے قابو میں رکھا جاتا ہے. جب ذکاوت اور تعقل کی اہلیت مل کر عمل آور ہوتی ہے تو شاعر اپنا ایک مناسب اسلوب بھی پا لیتا ہے. نو کلاسیکیت کا آخری نمائندہ. ڈاکٹر جانسن کو نو کلاسیکیت کا آخری نمائندہ کہا جاتا ہے. اس کے لیے بھی تعقل اور فہم عامہ کی خاص اہمیت تھی. اس کے سارے فیصلوں میں عقل کا پہلو زیادہ حاوی ہے, اور عقل و تعقل کا تصور اس نے
اپنے عہد کے عمومی محاورے اور قدماء کے طریقہ کار سے عکس کیا تھا۔ وہ اکثر قدماء اور ان کے اصولوں اور نظریوں کی پیروی ہی نہیں کرتا، وکالت بھی کرتا ہے، شاعر کے لیے مشق و ریاض کو ضروری قرار دیتا ہے۔ پوپ کی طرح فطرت کو وہ مہذب انسانی فطرت کے طور پر دیکھتا ہے کہ انسان کا وجود پیڑ پودوں کے دشو نما اور ستاروں کی حرکات پر نظر رکھنے کے لیے نہیں ہے۔ شاعری کا دوسرا نام اختراع ہے، ایسی اختراع جو غیر متوقع کا تاثر فراہم کرے، تحیر کی کیفیت سے آشنا کرے اور بصرت باہم پہنچائے۔ جیسی چیزیں دکھائی دیتی ہیں شاعری کو انہیں غیر معمولی تصور کی شکل میں پیش کرنے کی قوت ہونی چاہیے، تب ہی وہ مطمئن بھی کر سکتی ہے۔ فطرت کے ان حصوں کو نمایاں کرنا، ان حصوں کو نمایاں کرنا چاہیے جو دلاویز ہیں، اور انہیں مخفی رکھنا چاہیے جو تخیل کو پیچھے دھکیلنے کا کام کرتے ہیں۔ جانسن کا نقطۂ نظر اخلاقی، عقلی اور انسانیت پسندانہ تھا۔ وہ گرے کی نظم دباڑ کی مذمت اسی لیے کرتا ہے کہ وہ نہ تو صداقت کے مقصد میں معاون ہیں نہ کسی اخلاقی یا سیاسی مقصد کو پورا کرتی ہے۔ ڈاکٹر جانسن تنقید کا کام اصول سازی بتاتا ہے، جس کی بنیاد پر شاعری کے محاسن دریافت کیے جاتے ہیں۔ اس کا اصرار شاعری پر اصولوں کا اطلاق کرنے اور چند مخصوص مقاصد کی عمل آوری تک محدود کرنے پر تھا۔ وہ اسی طرح تخیلی افسانوی ان عناصر کو ادب کی اقلیم سے دفع کرنے کی تاکید کرتا ہے، اور جس طرح باسویل کے لیے ہیملیٹ کے بھوت دہشت کا سبب بنے تھے، اوتھیلو کے پانچویں ایکٹ کے منظر کو وہ ہیبتناک اور ناقابل برداشت بتاتا ہے، اور اس بات پر خوش ہوتا ہے کہ جیسے تیسے اس نے اسے ختم کر لیا۔ جارج واٹسن ان رویوں کے پیش نظر جانسن کی بصیرت کو نیوراتی کہتا ہے، جو اس کی ادبی فہم میں ایک معنی خیز عنصر ہے۔ جانسن علم کی دو قسمیں بتاتا ہے، ایک موضوع کو ہم اپنے طور پر جانتے یا اس کا علم رکھتے ہیں، دوسرا ہم جانتے ہیں کہ اس کے بارے میں ہم کہاں سے معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ جارج واٹسن جانسن کو علم کی دوسری شکل میں رکھتا ہے۔ باسویل کے لفظوں میں وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ ابتدائی برسوں میں وہ شاعری سے عشق کرتا تھا، لیکن مشکل ہی سے کسی نظم کو آخر تک پڑھ پاتا تھا۔ جارج واٹسن نے جانسن کے کاموں کو چار زبروں میں تقسیم کیا ہے۔ نمبر ایک، یہ تحریریں ان مضامین پر مشتمل ہیں جو اس نے ریملر کے لیے لکھے تھے، جو اس نے ریملر کے لیے لکھی تھیں۔ بعض تنقیدی آرا پر وہ قائم رہا، اور بعض پر اس نے نظر ثانی بھی کی۔ باستانی یا پیسٹورل شاعری کے سلسلے میں اس کا نقطۂ نظر ہمدردانہ ہے، لیکن ربع صدی کے بعد ملٹن کے سوانے میں وہ باستانی شاعری کا قائل نہیں رہا۔ اس کا کہنا تھا کہ اچھے ذوق کو تاریخی اور اضافی سمجھنا چاہیے، ہر نسل اپنے ذوق کے مطابق پسندیدگی کے معیار تشکیل دیتی ہے، حسن بھی اضافی اور تاریخی ہے۔ جانسن اس ذیل میں بوالوں کا حوالہ دیتے ہوئے لکھتا ہے کہ وہ ادبی اور فنی کارنامے جو مختلف زبانوں سے گزرنے کے بعد بھی کھڑے ہیں، کسی بھی جدید ادب کی خود ستائی سے زیادہ تعظیم کے مستحق ہیں، کیونکہ ان کی مسلسل شہرت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، اور جو یہ بھی ثابت کرتے ہیں کہ وہ ہماری لیاقتوں کے لیے مناسب اور فطرت کے عین مطابق ہیں۔ نمبر دو، اس زمرے میں واٹسن نے ڈکشنری کو رکھا ہے، جو اس کے تحقیقی اور تنقیدی شعور کا پہلا گہرا نقش اجاگر کرتی ہے۔ وہ بڑا ادب اسے کہتا ہے جس میں دائمی قوت ہے اور جو ہر عہد میں زندہ رہنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے دور میں تھیوری سازی، نظریہ سازی اور اصول سازی ذہنوں کا خاص معمول بنا ہوا تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کی کوئی تھیوری نہیں ہے، لیکن وہ سختی کے ساتھ تھیوری سازی کے خلاف استدلال بھی قائم کرتا ہے۔ بعض اعتبار سے
قدیم کو بنوان قبول کرنے کو بھی معقولیت کے منافی قرار دیتا ہے. وہ اصول جو عقل و فطرت کے خلاف ہیں ان کی یا جو قدیم ہیں صرف ان کی قدامت کی وجہ سے اندھا دھن تقلید اور ادبی سطح پر مطلقیت اس کے نزدیک مذموم میلان ہیں. فطرت کے معنی اس کے یہاں قدیم شعراء کو عملاً برتنے اور عقل کے معنی تاریخی فہم کے ہیں جو نقاد کو یہ سیکھ دیتے ہیں کہ وہ موجودہ صورت حالات کی روشنی میں ان کے کاموں کی تفہیم کریں. وہ کلاسی کی قوانین وہ کلاسی کی شاعری کو بھی بحث طلب بتاتا ہے. باستانی شاعری کے محل اور بے محل ہونے کے سوال کو بھی موریز بحث میں لاتا ہے کہ معاصر عہد اور اس میں کوئی مناسبت نہیں ہے. اسی بنیاد پر اسپینسر کے باستانی میلان کو وہ برگشتہ قرار دیتا ہے. ملٹن کی لسیڈاس میں بھی باستانی وضع کے بارے میں وہ یہ رائے قائم کرتا ہے کہ باستانی ساخت سہل ناشائستہ اور بیزار کن ہے. تین، اس زمرے میں شیکسپیر کی تدوین اور اس کا مقدمہ ایک ادیب المثال کارنامہ ہے جس میں اس نے تحقیق کے عمل کا ایک قیمتی نمونہ پیش کیا اور ہمیشہ کے لیے شیکسپیر کے متن کو اس کی آخری شکل مہیا کر دی. اس کی بنیاد پر تحقیق و تدوین کے اصول قائم کیے جا سکتے ہیں. نمبر چار، اس زمرے میں واٹسن لائیوز 1779-81 کا شمار کرتا ہے. یہ ایک انتہائی گرا قدر قاموسی نوعیت کا کام ہے جو اس کے 10-12 برس کے طویل تل کے بعد سامنے آتا ہے اور 52 ادبی شخصیات کے سوانے پر مشتمل ہے جسے اس کے اب تک کے کاموں کی معراج کہنا چاہیے. اسی کے پیش نظر واٹسن اسے پہلا عظیم اسکالر نقاد کہتا ہے. انگریزی تنقید میں ڈاکٹر جانسن پہلا تاریخی نقاد ہے جس کا تاریخی شعور گہرا تھا. اپنے عہد کے تاریخی تقاضوں کی فہم اس کی تحریروں میں جا بجا ملتی ہے. تاریخ کے تحت صورتحال کی تبدیلی کس طور پر ذہنوں پر اثر انداز ہوتی ہے اور کس طرح ذوق کی تشکیل ہوتی ہے، بعض اصناف کس عہد میں کیوں کر بامانی ہوتی ہیں اور کیوں کر کسی اور عہد میں ان کی معنی خیزی برقرار نہیں رہتی، ادبی کارنامے بڑے کیوں کہلاتے ہیں، ان پر وقت اور تاریخ کا کوئی اثر کیوں نہیں پڑتا، ادبی کارنامے کی کامیابی کی کلید کیا ہے، شاعری کا بنیادی مقصد کیا ہے، جانسن اس طرح کے کئی سوالات اٹھاتا ہے اور مجلل جواب بھی فراہم کرتا ہے. مختلف اصناف سخن اور ان کی شعری تلفیظ. ڈرائیڈن کی پیروی میں جانسن رزمیہ کو دوسری اصناف پر فوقیت دیتا ہے کیونکہ رزمیہ لطف مہیا کرتے ہوئے انتہائی اہم صداقتوں کو سکھانے کا منصب ادا کرتا ہے اور اس طرح وہ انتہائی مؤثر کن اسلوب میں کچھ عظیم واقعوں پر مبنی ہوتا ہے. صداقت، فطرت یا زندگی سے اخذ کردہ مواد کے برتنے کے لیے وہ تخیل کی قوت کی عمل آوری کو ناگزیر کہتا ہے جو فطرت کی مصوری اور افسانے کو حقیقی کر دکھانے کی استعداد رکھتی ہے. اس شاعر میں یہ صلاحیت ہوتی ہے جسے زبان پر قدرت ہو، لفظوں اور فقروں کی نزاکتوں اور رنگوں سے آگہی ہو اور جو اسبات و آہنگ کے نظم و ترتیب کا ہنر جانتا ہو. ڈاکٹر جانسن کا انگریزی شاعری کی پوری صدی پر گہرا اثر تھا. وہ اپنے تصورات اور اپنے طرز میں شفاف و پرزور تھا. اس کا موقف تھا کہ ادب معقولیت پسندانہ خیالات اور جذبات کے اظہار کا وسیلہ ہوتا ہے جس کے لیے کسی سخت گیر اخلاق کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ وہ لوگوں کو محسوس کرنے یا زندگی کو برداشت کرنے کے قابل بناتا ہے. اس طرح ادب زندگی کو بسر کرنے کا ہنر سکھاتا ہے.